بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں کہیں جا رہے تھے کہ دیکھا ایک اندھا پرندہ درخت پر اپنی چونچ مار رہا ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، جانتے ہو کہ یہ پرندہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ و رسولہ عالم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کہہ رہا ہے، الہی تو عدل ہے اور میری بینائی کو تو نے ہی حجاب میں ڈال رکھا ہے۔ اب مجھے بھوک ستا رہی ہے، لہٰذا اپنے عدل و کرم سے مجھے رزق عطا فرما۔ اتنے میں ایک ٹڈی اڑتی ہوئی آئی اور اس کے منہ میں جا گری۔ وہ پھر چونچ چلانے لگا۔ حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس جانتے ہو اب یہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ و رسولہ عالم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کہہ رہا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس پر توکل اور تکیہ کر لیتا ہے، پھر وہی اس